خانوی صاحب کے خود جملے سن لیجئے کہ ان کا خود علمی عالم کیا تھا جس کی تعلیم کو یہ مولانا الیاس صاحب بانی تبلیغی جماعت عام کرنا چاہتے ہیں. الافادۃ الیومیہ کی دوسری جلد ہے اور اس کا صفحہ 290 جلد نمبر 2 قسط نمبر 3 ملفوظ نمبر 560. مولانا تھانوی خود کہتے ہیں کہ جب دیوبند میں بڑا جلسہ ہوا تھا اس میں مجھ سے حضرت مولانا دیوبندی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ جلسے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل بیان کرنا مناسب ہے. مولانا دیوبند دیوبند کے ایک عالم ان کے بزرگ عالم تھے تھانوی صاحب کے. دیوبند میں ایک بہت بڑا جلسہ ہو رہا ہے, اس جلسے میں مولانا دیوبند نے مولانا اشرف علی تھانوی سے کہا کہ آپ کھڑے ہوئیے اور یہاں بیان کیجئے, رسول اللہ کی فضیلتیں بیان کیجئے, سرکار کے فضائل بیان کیجئے. یہ حضرت مولانا کا فرمانا اس خیال سے تھا کہ بڑا مجمع ہے, ہر قسم کے عقائد کے لوگ اعتراف سے آئے ہوئے ہیں, جن میں بازے وہ بھی ہیں کہ ہم لوگوں کے متعلق یہ خیال کیے ہوئے ہیں کہ ان کے دل میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت نہیں. کہتے کہ ان کا خیال اس لیے تھا کہ فضائل رسول پر آپ تقریر کیجئے کیونکہ مجمع میں وہ لوگ بھی موجود ہیں جن کا خیال یہ ہے کہ یہ دیوبندی مولوی جو ہے, یہ تمات والے جو لوگ ہیں, یہ رسول اللہ کی عظمت کے قائل نہیں ہیں. تو جب وہ رسول اللہ کی فضیلت سنیں گے تو مان جائیں گے کہ نہیں صاحب, یہ بھی رسول اللہ کی عزت کرتے ہیں, تعظیم کرتے ہیں. آگے لکھتے بھی ہے, تو ایسے لوگ رسول اللہ کے فضائل سن کر یہ سمجھ جائیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ان کے یہ خیالات ہیں. میں نے عرض کیا ایسے بیان میں روایات کے یاد ہونے کی ضرورت ہے اور روایت مجھ کو محفوظ نہیں, میری روایت پر نظر بہت کم ہے. یعنی تھانوی صاحب کا علمی لیول کیا ہے, رسول اللہ کی فضیلت میں ان کو روایتیں نہیں معلوم, روایتوں پر ان کی نظر کم ہے, روایتیں ان کو یاد نہیں, محفوظ نہیں. تو جس شخص کو نہ رسول اللہ کی فضیلت میں کوئی حدیث معلوم, جس شخص کو نہ رسول اللہ کی فضیلت کی کوئی روایتیں یاد, اس کی تعلیم کو یہ کیا خاک عام کریں گے. تو سمجھ میں آیا کہ یہ سب مقصد کچھ اور ہے, بتایا کچھ اور جا رہا ہے. بتایا تو جا رہا ہے کہ دین کی طرف آؤ, بتایا تو جا رہا ہے کہ نماز کی طرف آؤ, مقصد یہ سب نہیں ہے, مقصد ہے ایک نئی قوم پیدا کرنا ہے. چلیے آئیے, ان کے ایک بزرگ تھے مولانا تھانوی صاحب کے, یہ عقائد دیوبند ہیں جن کے پیچھے